उन में इस्तेमाल करना है नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, नारा हैदरी। मकाम सैयद मोहम्मद नजम अली शाह तू तो मेरे नाल ही रह कोई यार। ये सारे दीवाने तुहाडे बैठे नारे तकबीर जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातहु। बेटे सब तो पहले मैं ममनून और मशकूर हाँ कि इस दूर दराज के इलाके पहली दफा आदि का इतफाक होया। ये शौक जी उन्होंने खिदमत पजीराई फरमाई जिन्होंने मैं कोल बैठा से उन्हों का भी शुक्रिया। जेडे मैनू सुनने वास्ते कसीर तादाद उलमा और मशायख उज़ाम स्टेज पर बैठे ने उन्हों का भी शुक्रिया। और बिलखसूस अगर कोई बेच सैयद बैठा हो तो करोड़ मौलवियों तो चंगा जी आले रसूल का कोई बच्चा भी हो असीम है वो बेच ना पवे स्टेज पर आया करो। कोशिश करया करो सादात में थले पाने की बजाय अपनी अखा का चानन बना के उत्ते बिठाया करो। मैं गलत किया? चुप कर गया शायद तकलीफ हुई है जी। आले रसूल का एहतराम जरा है ये मुवद्दत है जी रसूल ने मंगी है। नबी ने 23 साल तेन दिता है ते मंगया की है सिर्फ मुवद्दत कि मेरे हुसैन नाल प्यार करो जी। एक रुमाल चाहिए छोटा बेटा मेहरबानी। यह मुश्किल नहीं ये साउंड वाले को ले ली रुमाल तेरा वाह आया तो ना हो पी पी जाने बेटे एक वफा बस बस ठीक है जी। हूं कह दुआ मंगो शोहदा की नजात वास्ते ते अपना जड़ा उथे इतजाज कर रहे हैं असं हक के मंगनी ओदी फतह वास्ते या रब्बुल आलमीन मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे परवरदिगार अपने महबूब दी जालियां दा सदका साडा मसलक हक है हक नूं फतह दा या रसूलल्लाह दे नारे फजा च गूंजन मेरे मालिक इहदे लई बंदोबस्त फरमा। जिहड़े दोस्त कुर्बानियां दे रहे हैं उन्होंने अपनी बारगाह च मंजूर बिलखसूस दो शहीदां दा इहनां दे नाल लिया इल्मुद्दीन गाजी और मुमताज कादरी दोनों के दर्जात बुलंद फरमाएं सल्लल्लाहु अला हबीबे मुहम्मद व अलैहि व सहाबी अजमाईन। ए बहुत घट मौलवी ने जिहड़े स्टेज ते बह के मौजू दसदे ते मेरी खूबी है भी जो मैं दसना है उहदे कुल ही पाणी है। ये नहीं पई इथों टुर पैना ठीक मोड़ ते उधरों भज्जिया ते कसूर जा वड़िया ते उथों निकलिया ते फिर दीपालपुर ना मैं तेनू अज दसना है वहदत दी कुली च बह के अल्लाह ने मुहम्मद बनाया कि सड़े मूह वाला मौलवी स्टेज ते ना मैनू नजर आवे बबो ओ जिन्ना खिड़के बहना ते सुनना है। हाँ बिल्कुल बस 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 लड्डू 22 दिसंबर नू अपने घर नैट खोल के वेखी मैं गौस दे दरबार ते बगदाद च पढ़ने अगले महीने की 22 में इंशाल्लाह लो आएगा और सरकार शहनशाह बगदाद सलाना उरस्ते में पढ़ना। दुआ करो अल्लाह ताला उत्थे हाजरी दी तौफीक देवे ते जे मैनू खुश करोगे ते मैं वादा करदा तुहाडा सलाम अब्दुल कादर जिलानी नूं देवां। नखमदहु वनुसल्ली वनुसल्लिम अला रसूलिल करीम। मैं पूरा खुतबा ना पढ़ता उलमा बैठे हैं ते मैं चेक करना है पी अरबी दी झलक केड़े केड़े मत्थे ते आ। अल्लाह जी रूहुहु नुस्खतुल अखदियाति फिल लाहूत। सुभान अल्लाह
قلبه خزانه الحي الذي لا يموت طاوس الكبرياء وحمام الجبروت. ایک خطبہ میں سات واری مدینے پڑھے اللہ جی ہو وفالا کو صبح انوار الوحدانیہ وطلعت شمس الاسرار ربانیہ وباجت قمر الحقائق سمدانیہ. اپنی اپنی وسیط مولوی نو پوچھی پیشا جی کی پڑھ گئے نے اللہ جی ہو وفالا کو صبح انوار الوحدانیہ وطلعت شمس الاسرار. میرا غوث کہندا ہے جدو وحدت دا سورج چڑھیا جیڑا پہلا سویرا ہویا او اے میرا نانا محمد. اللہ جی ہو وفالک و صبح انوار الوحدانیہ وطلعت شمس الاسرار ربانیہ وباجت قمر الحقائق سمدانیہ وطور تجلیت الاحسانیہ وعرش حضرت حضرات الرحمانیہ. ان مولد محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرن فی سرن مستورن بے سرن لے سرن. کی کہہ رہے ہیں جنہ ٹولے سنے نے انہوں عربی نہ کی دلچسپی. ان مولدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرن فی سرن مستورن بے سرن لے سرن. میرے نبی دا آنا ایک راز اے دوجے راز نال اے دو مل کے تریجے ویچے اے تین راز چوتھے دی بکل چ لک کے آیا جڑا انیا راز ہے چاہیا ملا نو کیویں سمجھ آوے محمد کیویں آیا. ان مولدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرن فی سرن مستورن بے سرن لے سرن لا یعلم عالم ولا یدرک مدرک ولا یاکل لاکلون سبحان ربک رب العزت عما. قال اللہ جل شانہ فی کلامہ المجید وفرقان الحمید ووسط القائلین وقوله الحق. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن. مولویاں نے دسیا تھا کہ پڑھ دے کن فیکون. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. ایک دفعہ درود پڑھو نبی کی ذات. بند کر دے تھی میں ٹوٹ جاتا اس کے میری مہربانی بھائی. جی نماز صرف ایتھے جنت وچ نماز نہیں. مولوی اٹھ کے جا کے تو یاد ویکھ لے میں ادھر. نماز صرف ایتھے جنت وچ نماز نہیں. روزہ صرف ایتھے جنت چ کسے نہیں آنا. روزے دارو اللہ دیو پیارے ہو اٹھو نا. حج صرف ایتھے جنت وچ حج نہیں. چلیا درود ایتھے بھی ہے. درود اوتھے بھی ہے. ذرا دھیان نال چلی دھیان نال. پہلا پھانڈا ہی جیڑی خود درود دیاں وساکیاں تے چل دی ہے. لو جی میں اتا یاد پڑھ لیا بیٹھا تو ان پڑھنا ربے جانی مقیم السلاۃ دی نماز ہو گئی تے پھر ہے نا درود دیاں وساکیاں تے ٹر دی اونو نا جیڑی خود درود دیاں وساکیاں تے چل دی ہے او دے لئی پنڈو پنڈ پھرنا پڑھیا کرو. جد درود کی واری آؤں تو مولوی نو پوچھنا جائز ہے کہ نجائز ہے. بولیا نہیں تیری گل سمجھ نہیں آئی. جنا چر تو ٹریا نہ اونی دیر تک میں موضوع شروع نہیں کرنا. ذہن وچ رکھنا ہے ہر بات سمجھن کی کوشش کرنی ہے. ہر بات اللہ نے جدو عرش خلق کیتا 63,500 فرشتہ بنا کے کیا اے میرے چکو میرا عرش. ایک فرشتہ نہیں مان پوری دنیا مارن دے ہے تے 63,500 انہاں ٹیل لایا تے چکیا گیا نہیں. کہن لگے عرش پارا ہے اسی اولے ہاں. اللہ نے انہاں دی تعداد ڈبل کیتی. ہن ضرباں کر جا کے نہیں ہن چکو پھر نہیں چکیا گیا. 10 گنا کیتی
پھر نہیں چکیا گیا. اللہ نے انہاں ارباں فرشتیاں وچوں اٹھ چنے. تو اٹھ پہلا تھوڑا وینا کیڑا سمجھدا مینوں, میں ٹولا والا مولوی نہیں. اٹھ چنے, پتا لگا پار چکتے ہی وہ نے جڑے چنے ہون. میں نکات دا بادشاہ, پار چکتے ہی وہ نے منتے ہی چنے ہوفا چنیا, میرا مرتضا چنیا, میرا صدیق چنیا, میرا فاروق چنیا, میرا حسن چنیا, میرا دادا چنیا, میرا خواجہ چنیا. اسی آن چنیا منتے ہی چکو. انہیں کیا پروردگار ساری پوری برادری ٹھل لاندی رہی ہے. ارے چکیا گیا نہیں, اسی اٹھ فرمایا. انہوں نے میں گر نہیں سی دسیا, تو تانوں چکن دا گر دسنا. علماء دا دیا جے نہیں تے جا کڑے تے کر جا کے سمو. توجہ کی, صلوا علی حبیبی خمس مرہ, پانچ واری میرے نبی تے درود پڑھ کے موڈا دیو. اودوں دا چکی بیٹھے نہیں تھکے نہیں, تینوں پار لگدا پڑھن لگے. نعرے کم, نعرے کم, مینو ٹائم دیو تے سنو. میں 10 منٹ چیک کر لاں گا, جی سمجھ آئی ہوئی تو میں اس ٹاپک تے پڑھاں گا. پتہ نہیں کی شروع لگا کرن, جی نہ آئی تو پھر سیدھی لیما دی ڈاچی دے آئی ہے. سورہ یاسین قرآن دا دل, تے قرآن دے دل وچوں دل دا دل پڑھیا. نہیں سمجھ آئی, پنجابی بول رہا میں. انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. اللہ دا امر اے جدو کوئی چیز بنان دا ارادہ کردا ہے, ایویں اسار دا نہیں رہندا, کی کہندا ہو جا. اینی بھی نہیں سمجھ آتی تو اتو سوکھا تو میں پڑھ ہی نہیں سکتا. اللہ کی کہندا کون ہو جا, فیکون وہ چیز ہو جاتی. لو جی میں پہلا سٹیج چیک کر لا, چیز ہے حادث اللہ قدیم, چیز ہے عاجز اللہ قدیر. کیا حادث قدیم دی آواز سن لیندا ہے؟ چپ نہیں نہیں نہیں. مینوں پسینہ آیا مڑکا, رومال پیا اتھے تھلے, ساری رات میری روح آندی رہے اٹھ مڑکا صاف کر اٹھ. اے رومال روح دی آواز سن لے گا. روح قدیم ہے, اے حادث ہے. ایدا مطلب اے حادث قدیم دی آواز سندا نہیں. نہیں نا, اللہ قدیم ہے جنہوں نے بنانا ہے وہ حادث ہے. جدوں دی آواز سندا ہی نہیں پھر ہوندا کیویں آ؟ شروع کراتی تو کی لگا میں پڑھ. مثلا میں اللہ سامنے کہا قبلہ مہربانی فرما کے رومال دے آ جائے, تو یہ میری آواز ہی نہ سنن. میرے خیال میں سمجھا رہا ہوں, تو یہ نہ دینا کی ہے. یہ دین گے ادو جدو کہیں گے نجم شاہ میں پیاندا ہوئے کہ حضور رومال دے آ جائے, یہ کہیں گے لے آئے. کہیں جی اللہ آندا ہے کون, جنہوں کون آندا ہے وہ سنے ہی نہ. میرے مالک میں کیوں شروع کرتا ہوں, میرے 5 منٹ پڑھ لیں دے جاتا تو ہوئے گا کہ میں آئے ان کی کہے گی اے روح کہیں دی روے ساری رات تر لے پایا. اٹھ پسینہ صاف کر, اٹھ مڑ کا صاف کر, اٹھ پگر صاف کر. مار بولی بول رہے ہیں, سمجھ آئی؟ نہیں, ہن روح اونوں کہے گی جدا تلک روح نال بھی ہے تے رومال نال. اے ہاتھ نو حکم دے گی پھڑے نا. ارادہ روح دا وچ وچولا ہاتھ, ارادہ رب دا. اوے او زبان وچ نہیں لب, اوے ارادہ او کرے گا کون او دی زبان کہہ گی. اوے تو ٹولے سننا لیا, آلہ حضرت نو پڑھے ہی نہیں. آلہ حضرت نو پڑھے وہ زبان جس کو سب کون کی کنجی. ارادہ خالق دا کون, زبان تیرے رسول دی کہہ گی. یار میں 10 منٹ برداشت کر لو پھر میں, کیونکہ چھیڑ بیٹھا. اللہ کلا سی جتھوں میں ملا شروع کر لگا مولوی ساتھ کیوں گئی تو اگے تو پڑھ. کلا سی مینوں نہیں معلوم وہ کنی دیر کلا رہا. نہیں میں نہیں لم کسی نے پتا ہوئے تو دس سے وہ اپنی کبریائی دی تنہائی ہے
اپنی کبریائی دی خلوت دی جلوت وچ نہیں معلوم کتنی دیر کلا رہیا، اچانک بے دل دے دل وچ خیال آیا، اچانک بے دل دے دل وچ خیال آیا کوئی ہووے میرے بدن تے 99 صفتاں دے لباس نے، ویکھن والا کوئی نہیں، کوئی ہو جا ہوئے جڑا مینوں ویکھ کے دسے بھی میں کیو جا لگنا، میرے خیال مینوں بدل کے ڈاچی شروع کرنی چاہیے دی ہے، جنہاں نوں سمجھ آؤندی ہے بولو میں علم دی دکان لگا کھولن، آکڑ کے سٹیج تے نہیں بہنا، ہاں میں گل پہن والا بندا ہاں، یا سنو تے یا جاؤ، توجہ، اللہ لباس ویکھن والا کوئی نہیں سی، جنہ چر مدری بوجھ چ رہے تینوں کی تے مینوں کی، ہن کی ہے اللہ نے کیا بھی کوئی کی بناوا جڑا مینوں ویکھے تے پھر زمانے نوں دسے بھی میں کی ہو جاں، علماء نوٹ کرو حوالہ، پیچھوں نہ پٹ دے رہے دے کتھوں پڑ گیا، تفسیر روح البیان اسماعیل حقی، لما تعالیٰ کا ارادت الحق بے ایجاد الخلق، جدوں نے ارادہ کیتا بھی میں کچھ بناواں، کیتا کیا نے ابرز الحقیقت الاحمدیت من کمون الحضرات الحدیجات، پھر اللہ نے مکے وچوں نہیں، مدینے وچوں نہیں، مٹی وچوں نہیں، پانی وچوں نہیں، وحدت دی کان وچوں اپنے حبیب نو پار کڈیا، نہیں معلوم ہے کی پڑھ رہا، اے تسبیح ہے نا تے اے بہت جا کان اے وچ پئی ہے تے اے ابراز، جدو تینوں ویکھیے کی پتا تینوں کدوں دی میں وچ لئی بیٹھا، رب نے لوگاں تو ادوں پتا لگا جدو وچوں کڈیا، کی پتا کدوں دا وچ لکایا، جملہ لگا سٹیج والے بولن تے دھیان تہاڈے والے، میرا کان ہووے لوہے دی وچوں چاندی نہیں نکلدی، لوہا نکلے گا، کان ہووے لون دی وچوں گڑ نہیں نکلدا، لون ہی نکلے گا، کان ہووے ہیرے دی وچوں وٹے نہیں نکلدے، ہیرے ہی نکلدے نے، تینوں قسم ہی تیری ماں دے دودھ دی، گھر جا کے سوچی صحیح، جڑا نکلے وحدت دی کان وچوں اونوں بشر کہاں، جہاں پروردگار عالم نے اپنے محبوب نو وقت یادی کہانی چو باہر کڈی، اے سن لے نیو سونیا مڈیا، اللہ تینوں ایدے ہی سیرت وچ وی سونا، ہن جدوں باہر کڈیا او وی عہد سی، اے وی عہد، رولا پی گیا رولا، انہیں کہا بھی میں بھی کلا تے تو بھی کلا، میں بھی عہد تے بننے چ تو بھی عہد، شریک میرا بھی کوئی نہیں تے بنیا تیرے نال بھی کوئی نہیں، کوٹھا میرا بھی نہیں تے مکان تیرا بھی نہیں، زمانہ میرا بھی نہیں تے سورج جے بنیا نہیں تے زمانہ تیرا بھی نہیں، انج رولا پے جائے گا، تو جا کے دنیا چ اعلان کرنا ہے قل ہو اللہ احد کہ میں احد ہاں، انج گل نہیں بندی، جڑا مجبور ہو جائے اونوں اللہ نہیں کہندے، فرمایا فمیزا بے میم الامکان، میں احد رہنا صرف تو میم دی کنڈی دا تاج پا کے احمد نہیں بن جاندا، سپیکر گلا کھاندا بندہ تو صحیح ہے، پتہ نہیں کی کرن دیا، آ بڈھا بندہ مینوں بڑا تجربہ ہی انہاں دا، 47 سال ہو گیا مینوں خطاب کر دیا، اس واسطے نہ تھوڑے جہے سیٹ رکھ تاکہ میں بجائے یہ تیرے تے تقریر نہ شروع کر دیا، آ سن غور دے نال جا، امام الانبیاء بن گئے، اے نہیں مینوں پتا میں پھر آیا تے تین دساں دا پہلا کی بنیا، پھر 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 محمد بنیا، اجے نہیں اجے وہ ٹائم نہیں، اجے تو اینے جو گانی تین ڈوز اونی دینی ہے جنی تو برداشت کر، جاں بن گیا امام الانبیاء، لبھی لائٹ ایتھی رکھا ہے جناب،
میں انہاں دے چہرے پڑا اللہ نے وحدت دے دریا دے کنڈے تے اپنے یار نو کھڑا کر کے کیا تنفس آیا حبیبی او میرا محبوب ذرا سا لئی خدا دا واسطہ جے بولو ہے تسی بول دے تے آج دوجے جم دے ہی نہ میرا یار ذرا سا لئی جی اے میں لگا سا لین تین چیزاں بنیا نے ایک بو نمبر دو کاربن ڈائیآکسائڈ تے نمبر تین جراثیم تین ہی پیڑے تینوں میں دساں تیرے تے حسین دے نانے چ فرق کی ہے اللہ نے فرمایا تنفس یا حبیبی میرا محبوب ذرا سا لیں سا لیں غور ہے جدو نبی نے سا لیا سمم بیاست منو ہو ایون الاروا جاگیاں ہیں نبی سا لیں دا گیا اللہ روحاں دے چشمے بنا دا گیا بولیا نہیں جی دے ساما دا نام امرے ربیے انو مصطفیٰ آن دے ایک ایسا اللہ کہا جا امام الانبیاء بن گئے ان کی تو پڑھا نیا انہوں ہو جمار رہے ہیں کوٹ آلے انہوں ہو جمار رہے ہیں ادھر بیٹھا ادھر بیٹا بڑا حاضر دماغ خطیبہ میں نہ بندہ ہلن دے نہ خود ہلنا ہوں ہاں جنہیں میں نے سن دے میں تھی انڈیا دے سیکھنے چاہے نہیں دلی جا گے سن گوھر دے نال جہاں بن گیا حبیب وعدہ دی کلی اچ بٹھا کے کلہ ویکھن والا کلہ وخانا وہ کیسا سما جب پہلی نظر دیکھے اتوں دے رہن والے میں لگا جی علم دی دکان دا تالا کھول پیچھے نہ رہا جی اللہ نے چشمے بے چشمی نال نظرے بے بصری نال اپنے یار نو ویکھنا شروع کیتا 12,000 سال لنگ گئے میلاد پڑھدا پیا تو بولے آ لے کنے سال فلما تجلا ربو للجبل جعل تکم وخر موسیٰ صائقہ موسیٰ علیہ السلام دور تھے کھڑے نے تجلی پتہ نہیں کتھوں آئی ہے میں نہیں معلوم کتھوں خر موسیٰ صائقہ پہاڑ ٹوٹے ہو گیا موسیٰ علیہ السلام کے ہوش ہو کے ڈگ پئے اے رب دی وحدت دی چوری چ بیٹھا ہے وہ 12,000 سال ویندا رہا ہے اے اکھ نہیں چمکدا جد موسیٰ دے جوڑ دا نہیں غلام موسیٰ کیویں ہو گیا ہوئے کروں لڑ کے آؤ نہ منہ بنانے نے یہ ویڈیو ایک اتنے بھی جا رہی جی اتنے جدو تیرے رسول نے ویکھے تو انہیں کہنا ہے سڑی بوتھی والا نیچے میرے جشن دے بیٹھا سال گزر گئے پتر ویکھو کی میں لگا پڑھا 12,000 سال گزر گئے اللہ ویندا رہیا تیرا نبی تے میرا نبی حسن دے جلوے لٹان دارے رک ایک سمپل فوجی ہوئے تے او برگیڈیر دی ہو دے پیشی پہ جائے تے برگیڈیر کو سڑا کھڑا جا تے اینج برگیڈیر بولے نہ تو دل ویکھی جائے پہلا اور کمبے گا یار کسی کوٹ مارشل نہ ہو جائے تے پھر او دے متھے تے مڑکا آ جائے گا پسینہ خوف دا میرا خیال میں صحیح کہہ رہے ہیں میرا خیال ہے جی اگے ماسٹر لتر مار دے سن ہون ناٹ الاؤڈ ہون آ گیا کہ جناب پیار مار نہیں پیار تے جنی دیر تک مار پیندی رہی ہے منڈے پڑھ دے رہے تے جدوں دا پیار وچ وڑ گیا نا اودوں دا ماں جڑی سی اگے ماں اگے پیو نو چاچا آندے سن ماں نو بیبے آندے سن جدوں دا ممی ڈیڈی شروع ہوئی ہے وہ ادب رہ گیا نہیں آ سن غور دے نال وڈا پیر ہو گیا بہت بڑا تو مریض نو سد کے اوئے انج منہ نہ بولے تو ویکھی جائے تو گھبرائے گا بھی میری کسی کرتوت دا مرشد نو پتہ لگ گیا خیر ہوئے سی تے پھر اودے متھے تے پسینہ آ جائے گا ہن رب دیاں نظراں تو ود کے جلال کوئی نہیں رسول تو ود کے حیا کوئی نہیں میرا خیال نہیں ہو سمجھ آئی رب دیاں نظراں تو ود کے تپس نہیں او نبی تو ود کے حیا نہیں 12,000 سال گزر گئے کنے سال بولی 12,000 سال گزر گئے جا میرے نبی نے اکھ چکی تے ویکھیا میرا بنان والا مینوں ویندا ہے پیا سر تو لگ کے پیراں تک تیرا نبی پسینے چ ڈب گیا سبحان اللہ
میرا خیال میں موضوع بدلنا چاہیے، نہیں سمجھ آ رہا، پریشان مجمے چ آ گیا میں. بھائی بولو نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، بس سر تو لگ کے پیراں تک تیرا نبی اللہ دے جلال والی اکھ چشمے بے چشمی دے اس گرمی دے نال پسینے چ امام ریاوی لکھتے نے پیر ڈب گیا جدوں پسینہ آوے. تسی مڑ کے جان دے، چلو مڑکا صحیح ہے نا، پسینہ مڑکا سریکی پگور آتے ہیں کوئی بولی دے سمجھنا، ساڈے رواج یہ ویڑی پی پسینہ آوے تے انج کٹھا کیتا گرمی تے چھانڈ کے تے او ماریا، تسی کی کر دیو؟ ہسنا نہیں، میں لطیفے بات خریب نہیں آگا، کی کر دیو؟ ایمی بس ایک کوئی ہستی جے جدا پسینہ بوتلیں چ پایا گیا، باقی نہیں. میں چکو اس پاسے جا ہی نہیں رہا، جا امام الانبیاء دا ہن میں ویکھنا ہے موضوع ہن شروع لگی ہے فکر تو، جا پسینے وچ میرے نبی دا جسم ڈب گیا، کائنات دے خالق دے جلویاں دے نال میرے نبی نے ہاتھ چکیا ہے انج سر تے والا تے پھیریا، لگے پسینے دے قطرے، میرے نبی نے چایا سٹ دیا، خالق بول کے کہن لگا کی کرن لگے او سونے، جنہاں دے ٹوٹے نے ہاتھ نا ٹوٹے ہی رہے نے تے جنہ دے قیم نے قبر چ بھی گجنے تے کی کرن لگے او سونے، میرے نبی نے کہا ہے بیکار پسینہ جڑی میں ایپ پڑھی سی، اے بیکار پسینہ میں لگائے نو سٹن، اللہ نے کہا نانا او سونے ہاں اے تیرے تے میرے پیار دی نشانی ہے، قطرہ قطرہ کر کے سٹ میں کون کون کہہ کے دنیا بنا دے، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. او میں عبارت لگا پن عربی دے متن دی، کتاب دانا جامل موئسات لکھن والا امام ریاوی تے صفحہ نمبر 1، لمبی کہانی کو نہیں، کو پھلن دی لبن دی اج تھول تے اوتھے ہی جو میں پڑھن لگا، جا امام الانبیاء نے اے ویکھی جی نسبت خاک رابال میں پاک انج ہتھن لگا نا پسینہ، پھر رسول نے انج کیتا پہلا قطرہ ڈگیا، رب نے جبریل بنایا، اسی لیے زلف دے وال نال ہر ویلے اڑیا رہندا سی، دوجا قطرہ سٹیا تے میکائیل بنیا، تریجا ڈگیا تے اسرافیل بنیا، چوتھا قطرہ ڈگیا تے اسرائیل بنیا، میرے نبی نے چھٹا دے دیتا خالق اللہ متعالو منر کے راس علم ملائکہ علم مقربین، او نا قطریاں تو اللہ نے نوری فرشتے بنا کے آسمان پر لیا، نا روک ایتھے کلی پا، جبریل بشر بولو رب دا واسطہ، جگو میں نہیں آؤں گا ایک دو تین میں ایتھے نہیں آؤں گا، ہون دے بول، جبریل بشر میکائیل خاکی ہے، اسرافیل مٹی دا بنے ہیں، اسرائیل خاکی ہے نہیں، جبریل نور، جنگی پہلی ساتھی بہت بڑی جڑی تھوڑے دی زربی شان مصطفیٰ دی، جبریل نور، میکائیل نور، اسرافیل نور، اسرائیل نور، دردائیل نور، سلسائیل نور، رضوان نور، مالک نور، کرامن قادمین نور، منکر نکیر نور، بنے نے نبی دے پسینے تو، پسینے دی اوقات دے آیا چھنڈ کے سٹ دیتا، او جدی پکا کے سٹی ہوئی خیرات نور ہے خود کیا، میں پیانا جی چھٹک کے پھینکی ہوئی خیر سمجھ آ رہی ہے، اے پسینہ اے انج سٹیا، اے زمین پی گی چھتر نال اتو لنگ گئے، کتھے تولاں جی دے پسینے تو فرشتے پا بن دینے وہ آپ کی ہوئے، علماء اکرام داد نہیں جا دیتی او جی دے پسینے ہی چون، پسینے ہی چون جدی چھٹک کے پھینکی ہوئی خیرات نور او آب، نہیں ایتھے روک، ایتھے روک، ایتھے ایک میرا دھیان کرنا ہے، ایک جماعت فرشتیاں دی جڑی ہوا چلان دی ہے
ایک جماعت ہے جڑی ماں دے ٹیڈے چ اللہ دی یوسفر کو فل الہام کیفا شاہ تصویراں بناندی ہے، ایک جماعت ہے جڑی ایتھے موڈیا تے بیٹھ کے عمل لکھدی ہے، ایک جماعت ہے جڑی قبر چ چھترول کردی ہے تے حساب لیندی ہے، ایک جماعت ہے جڑی میں پاندی ہے، ایک جماعت ہے جڑی رزق تقسیم کردی ہے، یہ جدے مڑ کے تو بنے ہوئے کائنات چلا لے نے سنی بیوقوف نہیں ایویں نہیں انہوں مختار کل کہی جاتا میں نہیں پتا تو نکاس سنتا دی کہ صرف کہانیاں سنتا دی میں نہ جدے پسینے تو بنے ہوئے او کائنات پہ چلا دے نے میں ایک فکرہ اور بولنا جی پچا لیں تھے پچا لیں جدا پسینہ سمجھ چ نہیں آؤں دا وہ دا خون کی ہوئے گا پہچانی یاد جدا پسینہ سمجھ چ نہیں آؤں دا وہ دا خون کی ہوئے گا میں جلدی جلدی منچو نکل رہا تاکہ آسان مرے لے داخل ہو جا سارا مجمع بولے گا نبی دے والا دے پسینے تو اللہ نے کی بنائے فرشتے سارے بولو ہونی امام الانبیاء نے ہاتھ چاہے میرے رسول نے پھیرے اپنے چہرے تے پہلا میں عربی پڑھن لگا تینوں سمجھ ٹھہر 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 ایک منٹ سنی میں فکر لگا بولن سنی ان پڑھ ہو سکتا ہے جاہل نہیں نہیں سمجھ نہیں آئی بے شک اللہ کہہ دیا سنی ان پڑھ ہو سکتا ہے جاہل نہیں جدے دل دی بستی چ محمد وسدا ہوے وہ بھی جاہل ہوندا ہے تھوڑا جا مینوں پیڑ بان لیا دے بچیا تھوڑا جا میں شروع کر بیٹھا مینوں پڑھ لیا دے تھوڑا جا امام الانبیاء نے اپنے چہرے دے سر میں پھر پسینے دے قطرے نکلے اللہ نے کیا قطرہ قطرہ کر کے سٹ پہلا میں عربی پڑھنا ترجمہ سا دنیا سٹ دیے تو چار نوٹ اکھ ماری دے دے سارے بھائی خلق اللہ تعالی من عرقِ واجی العرش والکرسی واللوح والقلم والشمس والقمر والکواکب والنجوم پہلے قطرے تو اللہ نے عرش بنایا دوجے تو کرسی بنائی تیجے تو قلم بنایا چوتھے تو لو بنائی او پنجویں تو سورج بنیا چھویں تو چن بنیا نبی نے چھٹا دے دیتا رخسار دیا قطرے نال اللہ تارے بنا کے آسمان سجا اے ہی ملاد ٹولے ملاد نہیں توڑے ملاد نہیں جو مولوی شروع ہے تو نعت خوانی شروع کر دے اے ہی ملاد کی بنیا عرش کرسی لو قلم چن سورج چن سورج تے تارے تارے میں ایک سوال لگا پوچھن نبی دے پہلے پسینے دے چہرے دے قطرے تو کی بنیا نا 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 عرش کی بنیا عرش ایک سوال پوچھاں کروڑا مسیتاں دنیا دیاں کٹھیاں کر لیا کروڑا ضربے کروڑا اے مسجد نبی دے نال مل دیاں نہیں کروڑا مسجد نبی کٹھیاں کر لے تے اے کعبے دی رئیس کر سکدیاں نہیں کروڑا کعبے ملا لے اے بیت معمور دی مثل نہیں کروڑا بیت معمور کٹھے کر لے اے ذرہ دی مثل نہیں کروڑا ذرہ کٹھے کر لے اے کرسی دی مثل نہیں کروڑا کرسیاں ہو جان اے اللہ دے عرش دے مثل نہیں کی مینوں جواب دیو اے ہزاراں دا مجمع بیٹھا تہاڈے علماء وی نے عرش ارباں گنا مسیح تو افضل ہے کتھے تو اللہ میں نو سمجھ نہیں آؤں دی جدو حسین دا نانا مسیح تے جاندہ تے جوڑے لالی دے جدو عرش تے جاندہ نہیں لاندہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جدو جوڑے لاندہ بھی ارادہ کیتا ہے اللہ نے کہا لا تخلا نال ایک نال آئی تقدم علا بسات الارش بے نال ایک سونیا سنے جوڑیاں لیتا شرف الارش و بے غبار نال ایک تیرے جوڑیاں نو مدینے دی مٹی لگی اے مٹی میرے عرش نو لگے گی عرش دا ٹور زیادہ ہو جائے کچھ سمجھ آ رہی ہے کچھ لطف آ رہے ہیں آ رہے ہیں اے ہی عرش عرش ہون دس بھی ایتھے ایتھے لاندا ہے اوتھے کیوں نہیں لاندا او بنائی اے دے پسینے دے قطرے تو اپنے گھر سنے جتی وڑ جا بندہ کو ڈک سکدا خالق عرشی
خالق اللہ ہی مالک تیرا رسول سبحان چلیا سمجھے نہیں تو اے سمجھے نہیں تو خدا دی قسم میں عرش دیاں کنگریاں تے تھاں تھاں تے تیرے رسول دا نام لکھیا سبحان اللہ با جلدی عرش بنایا کرسی بنائی ایک ایک بحث کراں لا زمانہ ورا عرش لا مکان ورا عرش لا زمانہ ورا کرسی جتھے زمانہ مک جائے کاش لاہور ہوندا اونوں کرسی آندے نے جتھے مکان مک جائے اونوں عرش آندے نے کرسی مک گئی تے لا زمانی عرش مک گیا تے لا مکانی جڑا گھروں سیر کرن لئی زار زمانی وی لنگ جائے لا مکانی وی لنگ جائے اونوں مصطفیٰ آندے نے چلو کم از کم علماء تے سمجھ رہا میں کی کہہ رہا کوئی ذہن چاہیے گا میں پیار کردا ہاں عرش بنیا کرسی بنی لو ایک ایک فکرہ لو اوئے جدے تے لکھے بھی نجم شاہ نے 80 سال زندہ رہنا نا اودے تے لکھیا اینے سال ہے نے اینے سال اینی وری اینے کھنگنا اینے قطرے نے پانی دے پینے نے اینا ٹکرے نے کھانا ہے جیڑی اودے مڑکے تو پھٹی بنی ہو تیری ہارا کرتوت جاندی رسول نہیں جاندا تو کی بات کوئی سمجھ آ رہی ہے عرش کرسی لو قلم ٹھہر کلی پائیے سورج تے سورج بنیا ایتھے کلی پانی ہے چٹ جے تو تھکیا نہ دے اے مجمع بولے گا اے سٹیج والے نوں معافی ہے سوچ کے دسو سورج کنے نے اے پچھنے دی میرے نال ساتھ کون جے کنے نے بولو ایک شاباش میں ونگا پا لینا تھوڑی دیر تک تے تساں وچوں نکل ہن مکرنا تے مکرو بولو کنے نے میں پھر موقع دینا سوچن دا کنے نے ایک میں دلی گیا تے 12 بجے سر تے سی میں اجمیر گیا تے 12 بجے سر تے سی میں آگرے گیا تے 12 بجے سر تے سی بریلی دے تاجدار دی قبر تے چادر پاندا سا پیا تے اس لئی 12 دا ٹائم سی سر تے سی میں مکے گیا تے 12 بجے سر تے سی میں مدینے گیا تے 12 بجے سر تے سی دبئی گیا تے 12 بجے سر تے سی پڑھن لئی مسقط گیا تے 12 بجے سر تے سی ابو ظبی گیا تے 12 بجے سر تے سی مڑ کے آ کے لاہور اتریا تے 12 بجے سر تے سی سورج بنیا او دے پسینے دے ایک قطرے تو جدے پسینے دا ایک قطرہ ہر ایک دے سر تے حاضر بھی ہے سیدو تے پھر کھل کے داد دے نا تیرا نانا پڑھن ڈیا میں جدے پسینے دا ایک قطرہ ہر ایک دے سر تے حاضر بھی ہے ناظر بھی ہے پھر او رسول صرف مدینے جنیوں واج مار ویکھ جتھے کہے گا نبی حاضر بھی ہے سد مار سہی بولیا نہیں یار سد مار سہی ایک بڈھی مائی ہوے دلی دی دلی چ رہن والی اونے جناب پکا لیا 12 ربیع الاول نو بالٹا چولا دا تے کہندی اے اج اودوں ختم دوانا ہے جدوں آپ آئے گا سبحان اللہ ہائے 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 آپ گوئن مار لی کنڈی تے بہ گئی اڈیکن سرکار دو عالم نے فون کیتا نظام الدین جائیں پہلا سلام میرا دلی فخر المشائخ قطب المشائخ خواجہ خاجگان خواجہ نظام الدین اولیاء انہاں دے دربار تے سی سرکار گئے ائی کنڈی کھڑکائی کیڑا ہے اگر سرکار بول دے نظام الدین تینوں دے میں سدیا ہی نہیں نخرا ویکھ ہوئے تینوں دے میں سدیا ہی نہیں یک دم موڈے تے ہتھ آیا انج ویکھیا تے امنا دل فرمایا کہہ دے میں بھی آ گیا تینوں سدن دی جاچ ہوے سہی او بول اوئے مولوی اوتھے بڑا خوش سا تے ایتھے چپ کر کے بیٹھا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ غوث علی شاہ کلندر اے لنگوٹی پا کے ٹر جاندا تے مولوی مسجد کہندا کالا کالا رسول اللہ نبی نے اے کیا اوتھے ہی روک کے کہندا غلط آن اے نبی نہیں کیا سبحان اللہ انہاں کہا اے لنگوٹی والے تینوں کی پتہ ہے
میں صرف نہ پڑھیے میں جناب پورا دے پورا کورس پڑھیا درس نظامی انہیں کیا میں انا نہیں کیا مولوی آندا کیا جلال چا کے کہندا پیچھے مڑ کے ویکھ رسول انگلی ہلا کے آندے نہیں میں نہیں ہو گیا تینو سدن دی جاچ ہوئے او بول اوئے تینو سدن دی جاچ میرا موضوع بدل جائے گا یار سدن دی سورج ایک بس ہوئے ہر ایک دے سر تے حاضر وی حاضر وی ذرا دھیان رکھی میں کی لگا پن سورج ایک ہر ایک دے سر تے حاضر بنیا نبی پاک دے مڑ کے دے قطرے ایک قطرے چ ایک قطرے چ ذرا جا کے رہی تے سوچ کے بھی میں کی پڑھ لاں قطرے چ 19000 فرشتہ کنا 19000 فرشتہ سنیا ہے ایک دن نبی دی دا سر سی علی دی گود سی تے سورج ڈوب گیا سورج ڈوب گیا علی رو پے مصحفِ ولایت کی آنکھوں سے دو انمول موتی رحلِ نبوت پر گرے جنہیں اج میں پڑھ دیں دیکھیں سن رہے ہیں مصحفِ ولایت دی آنکھیں چا دو ہی رے ریلے نبوت ہے ڈکے میرے نبی نے ماں زاگ دی اکھ کھول کے کیا میں ہوں وہاں تے تو رو میں او بول او بول میں ہوں وہاں تے تو رو میں علی نے کیا میری نماز گئی تے میں تو انو ویندا رہا میرے نبی نے کیا بھی کوئی گل ہے نماز بھی میری تو بھی میرا سورج بھی میرا بول قضا پڑھنی ہاں کہ ادا پڑھنی ہاں میں لگا تماکہ کرن شان رسالت دا سمجھن دی کوشش کری علی نے کیا جے قضا پڑھا تے پھر علی نہیں جنہاں دے ٹوٹے نے معافی انہاں نوں جے قضا پڑھا تے پھر علی نہیں ویکھ میرے نال ویکھ کسے ویکھ کسے نوں بلان دے طریقے نے تین مثلا میں ہاں مینوں کوئی بلایا قبلہ شاہ جی اے ون طریقہ پہلا تے دوجا اوے شاہ اے کٹیا تے تریجا یہ سارے تو کٹیا یہ مطلب تین طریقے نے شاہ جی اوے شاہ تے بندہ زبان تو بولے نا این جے میرے نبی کیا ہوئے نا اوے سورج تامی میں مجرم جے نبی کیا ہوئے سورج جی تامی میں مجرم تے جے نبی کیا ہوئے اجے اس بات نہیں اجے نہیں ایتھے ہی روکو ایتھے ہی اے بندہ پیش ہویا ہوے اندر ڈی پی او دے تے ایک چھوٹا جا سپائی باروں میسج بھیجے اس بندے نوں ایں دی بات سنی پہلا میری سن نہیں میں تانوں پوچھن دیا اے ممکن ہے بولو صحیح او بندہ چیف جسٹس دے پیش ہویا ہوے تے چھوٹی جی سول ججی او پیغام بھیجے پی ایں دی پھر سنی پہلا میری سن جدوں سورج ڈوبدا ہے او سجدہ کردا اللہ نوں جدوں چڑھدا ہے تے سجدہ کر کے چڑھدا ہے سورج اللہ دی کچہری وچ سجدہ پیا کردا تے نبی آندا میری سبحان اللہ سبحان اللہ او نا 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 میں مولوی ویکھ کے لگا جی علم پڑھی تے میں تینوں کہانیاں سنا کے ٹر جانا سی میرے نبی نے کیتا انج سورج تڑپیا اٹھ کے نعرہ لائی تڑپیا ہن تیرا سجدہ کراں یا تیرے نبی دی انگلی ویکھاں ذل جلال نے کیا میرے سیدے قیامت تک کرتا رہے گا سورجا جے میرے یار دی انگلی ڈگ پئی معافی نہیں دینی پاجو معافی نہیں دینی دوڑ ہن سورج چپ پھر نقطہ آئی چپ کر کے نہیں ٹوریا نالے چڑھتا ہوں دا نالے آندا لبیک لبیک اجن اجن لبیک یا رسول تسی نہیں بولا لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک کہی دیئے جدوں کعبے جائیے مانو تیرا میرا کعبہ مکے چے سورج دا کعبہ محمد ایک مولویا جی دے اجے بوچھی دے وٹ پئے نے باقی سارے کھڑے نے جدوں سورج آندا لبیک یا رسول اللہ لبیک یا
ਕੁਝ ਬੋਲੀ ਲਬੈਕ ਕੁਝ ਬੋਲੀ ਲਬੈਕ ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਮਜ਼ਾ ਲੈ ਸੂਰੇ ਹੀ ਪਿਆਂਦੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਇੱਥੇ ਅਲੀ ਪਿਆਂਦੇ ਰਸੂਲ ਬਨ ਇਹ ਅਲੀ ਇੱਥੇ ਠੀਕ ਹੀ ਅਗੇ ਜੀ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਠੀਕ ਹੀ ਅਗੇ ਜੀ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਠੀਕ ਹੀ ਜੀ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਠੀਕ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਲੈ ਪੜ ਇਹ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਉਂਗਲੀ ਨਾਲ ਲਟਕਦਾ ਪਿਆ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬੋਲਿਆ ਨੀ ਅਜੇ ਬੋਲਿਆ ਨੀ ਆ ਸਹੀ ਦਾ ਸੁਣ ਗੱਲ ਗੌਰ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਕੌਣ ਰੱਖੀ ਸੂਰਜ ਜੀ ਕੀ ਆ ਓਏ ਯਾਰ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਡੁੱਬੇਗਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ 5:15 ਤੇ ਮੈਂ ਡੁੱਬਣਾ ਡੇਲੀ ਪਰ ਅੱਜ ਉਂਗਲੀ ਵਾਲੇ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਘਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਅਕੀਦਾ ਪੜੀ ਤੇ ਮੈਂ ਦੱਸਣ ਦਿਆਂ ਵੱਟੇ ਵਰਗਾ ਕੀਤਾ ਤੇਰੇ ਹੋਏਗਾ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਡੁੱਬਣਾ 5:15 ਅੱਜ ਉਂਗਲੀ ਵਾਲੇ ਦੀ ਠੀਕ 5:15 ਇੰਨੇ ਬੱਚੇ ਜੰਮਣਗੇ ਠੀਕ 5:15 ਇੰਨੇ ਬੰਦੇ ਮਰਨਗੇ ਠੀਕ 5:15 ਇੰਨੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਹਨੇਰੀ ਚੱਲੇਗੀ ਜੰਮਣ ਵਾਲਾ ਜੰਮੇਗਾ ਤਾਂ ਜੇ 5:15 ਹੋਣਗੇ ਨਹੀਂ ਅਪੜੇ ਹੋਏ ਨਹੀਂ ਅਪੜੇ ਹੋਏ ਨਹੀਂ ਅਪੜੇ ਮਰਨ ਵਾਲਾ ਮਰੇਗਾ ਤਾਂ ਜੇ 5:15 ਹੋਣਗੇ ਉਹ ਹਵਾ ਚੱਲੇਗੀ ਤਾਂ ਜੇ 5:15 ਹੋਣਗੇ ਰਿਜ਼ਕ ਵੰਡੇਗਾ ਤਾਂ ਜੇ 5:15 ਉਹ ਰਿਜ਼ਕ ਤੋਂ ਲੱਗ ਕੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਤੱਕ ਮੌਤ ਤੋਂ ਲੱਗ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੱਕ ਜਿਹਦੀ ਉਂਗਲੀ ਨਾਲ ਲਟਕ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਆ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਹੀ ਦੋ ਤੁਸਾਂ ਗੱਲ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੀਤੀ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਹੋਰ ਖੜਾ ਕਰ ਤਵੱਜੋ 600 ਮੀਲ ਲੰਮਾ 600 ਮੀਲ ਚੌੜਾ ਇਹ ਖਿੱਤਾ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਲੂਤ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦਾ ਤੇ ਜਬਰੀਲ ਨੇ ਗਾਚੀ ਗੱਚ ਕੇ ਅੰਜ ਚੁੱਕਿਆ ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸਮਾਨ ਦੇ ਨੇੜੇ ਗਿਆ ਨਾ ਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਥੱਕ ਤੇ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇੱਕ ਕੀੜੀ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇੱਕ ਕੀੜੀ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਇੱਕ ਫਰਿਸ਼ਤੇ 'ਚ ਤੇ 19,000 ਫੀਟ ਅੱਛਾ ਠਹਿਰ ਕਦੀ ਸਕੂਲ ਜਾਂ ਕਾਲਜ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਵੇਖੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਰੱਸਾ ਖਿੱਚਣ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਵੇਖਿਆ 12 ਮੁਰਸ਼ਦ ਇੱਧਰ ਤੇ 12 ਇੱਧਰ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਤਗੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਇੰਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਰਿੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਹੁਣ 19,000 ਉੱਠ ਕੇ ਸਜਦਾ ਦਾਤ ਦੀ ਜੇ ਗੱਲ ਬਣੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਹੱਥੀ ਪੈ ਜਾਣੇ ਉਹ 19,000 ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਉਂਗਲੀ ਦੀ ਤਾਕਤ ਅੰਜ ਤੇ 19,000 ਨਾਲ ਰਿੜੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਮੁਰਸ਼ਦ ਪਾਕ ਬਹਿ ਜਾ ਜੀ ਸੋਹਣੇ 19,000 ਦੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਸੁਣ ਕੇ 19,000 ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਨਬੀ ਦੀ ਉਂਗਲੀ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜਿਹਦੀ ਉਂਗਲੀ ਚ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਉਹਦੇ ਪੰਜੇ ਚ ਕਿੰਨੀ ਹੋਏਗੀ ਓਏ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲੇ